مؤدبانہ ملتمس ہوں جناب محترم قبلہ صاحبزادہ سائیں محمد جعفر طاہر صادق صاحب کی خدمت میں کہ تشریف لائیں اور اپنے نورانی بیان سے ہمیں مستفیض فرمائیں۔ مرکزی صدر جماعت اصلاح المسلمین جناب محترم صاحبزادہ محمد جعفر صادق طاہر۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ پائے تاج ولایت جو دنیا میں سجن سائیں آیو۔ میرے عزیز دوستو، میں ہر دفعہ ہی کہتا ہوں کہ نہ میں عالم ہوں اور میں تو اپنے پیر کے غلاموں کی لسٹ میں آنے والے کے بھی لائق نہیں ہوں۔ ابھی شبیر نیازی کہہ رہے تھے کہ سارے بھر گئے، لٹ گئے، چلے گئے، کچھ سانو بھی خیرات دے۔ بھائی وہ کیا فقیر جو بھر کے چلا جائے، ہاں وہ کیا عاشق ہوگا جو بھر جائے؟ وہ تو عاشق ہے ہی نہیں، وہ عاشق ہے ہی نہیں جو بھر جائے۔ میرے پیر کا غلام بھرتا نہیں، وہ تو میخانہ ہے۔ یہ وہ میخانہ ہے، یہ میرا پیر وہ دلاتا ہے، وہ عشق دلاتا ہے، وہ اللہ کی پہچان دلاتا ہے، وہ میرے آقا نامدار آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ محبت عطا کرتا ہے جس کی نہ کوئی شروعات ہے، جس کی نہ کوئی انتہا ہے۔ یہ وہ راستہ ہے، یہ وہ راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے جو آپ کو ہمیشہ شک اور شبہ میں رکھتا ہے کہ میں صحیح ہوں، کہ میں بھٹکا ہوا ہوں، کہ میں خدا کو جانتا ہوں، کیا میں خدا کو نہیں جانتا، کیا میرے محبوب، میرا مرشد مجھ پہ راضی ہے یا مجھ پہ خفا ہے۔ یہ سیدھا راستہ ہے مگر شک اور شبہ میں رکھ کے چلنے والا راستہ ہے۔ خدا کی پہچان کیا کوئی مذاق ہے؟ آقا نامدار کا عشق کیا کوئی مذاق ہے؟ میرے پیر کی نظر کیا کوئی مذاق ہے؟ کیا جس کو مل جائے اس کو سمجھ آ جائے؟ یہ سمجھ سے بالا تر چیز ہے، یہ سمجھ سے افضل چیز ہے، یہ ہمیشہ آپ کو شک اور مشکوک رکھنے والی چیز ہے۔ کامیاب وہ ہوگا جو شک میں بھی رہے گا، جو اپنے اندر خامی بھی دیکھے گا مگر میرے پیر کے در کو نہیں چھوڑے گا، جو بڑی لمبی باتیں سنے گا، جو بڑے دعوے سنے گا مگر ان دعووں کے پیچھے اس کو کھوکھلا پن نظر آئے گا، جب مگر میرے پیر کا جلوہ دیکھے گا تو سب کچھ بھول جائے گا، خدا اور اس کے پیغمبر کا عشق اس کو مل جائے گا۔ میرے دوستو، آج آپ دیکھ رہے ہیں، میرے ذہن میں آج ایک بات آئی کہ تقدیر بدلے گا ایک طاہری۔ حضور نے آپ کو، میرے شیخ نے، میرے مرشد نے، میرے قائد نے آج سے 15 سال پہلے کچھ چیزیں بیان فرمائی تھی، کچھ احکامات دیے تھے۔ درخت لگاؤ، آج رو رہے ہو، نہیں لگائے نا درخت، رو رہے ہو آج۔ میرے مرشد نے فرمایا برداشت پیدا کرو۔ کی برداشت پیدا ہم نے؟ اپنے اندر جھانکتے ہیں، آئیں ہم سوچتے ہیں۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ماشاءاللہ بڑی حسین تصویریں نظر آتی ہیں دوستوں کی، جو کبھی کیمرہ ہاتھ میں اٹھاتے ہی نہیں تھے، اندر دیکھتے آئیں۔ سوشل میڈیا پہ آپ کی ایک دوست سے بحث ہو گئی، اے طاہری لکھنے والے، اے فقیر کہلانے والے، خود کو میرے پیر کے ہاتھ پہ بیعت کرنے والے، میرے پیر سے عشق کا دعویٰ کرنے والے، اس میرے پیر کے رخ پہ نظریں ڈال کر تکتے رہنے والے،
ایک عام انسان سے پتہ نہیں کون ہے اس سے بحث ہو گئی. آپ دیکھو اپنے اندر کتنی برداشت ہے تم میں اور مجھ میں. درخت لگائے, اگر لگائے تو پانی دیا, ان کو سنبھالا, ان کو میرے پیر کے حکم 15 سال پہلے کتنوں کے بھائی ہارٹ اٹیک میں اس دنیا سے چلے گئے. کہاں آ گئی آپ کی اور میری صحت؟ تعلیم دلائی اپنے بچوں کو؟ اگر تعلیم دلائی تو میرے ملک کی معاشی حالت ایسی کیوں ہے؟ کیوں بیوقوف بنتے ہیں ہم اور آپ اے نوجوان؟ آج میں آپ کو عرض کرتا ہوں, دعوت دیتا ہوں میں آپ کو کہ خدا را میرے پیر کے احکامات پہ عمل کرو اے فقیرو. یہ مذاق نہیں ہے, یہ سواری چل پڑی ہے. اب ہم اور آپ پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوئے ہیں, میرا قائد اپنی ٹرین لے کر چل پڑا ہے. اے بھائی تکتے نہ رہ جانا, عشق کے دعووں میں اے تحری بولتے نہ رہ جانا, خدا را ٹرین پہ چڑھ جا. یہ آخری اناؤنسمنٹ ہے, یہ آخری اعلان ہے. اس شک اور مشکوک راستے ہو جو جس نے تمہیں اور مجھے شک میں ڈال دیا, اللہ کا جمال, میرے آقا نامدار حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال کوئی معمولی بات ہے کہ میرے جیسا فانے خان اس کا دعویٰ کر دے اور وہ واقعی ہو ایسا؟ بھائی میرے اندر ایسی قوت نہیں میرے شیخ میں ہے. میرا شیخ دعوے نہیں کرتا, نہیں کرتا ہے میرا شیخ دعوے, وہ عمل کراتا ہے, وہ تمہیں اور مجھے سکھاتا ہے, وہ بتاتا ہے, اللہ کی طرف رجوع دلاتا ہے. آقا نامدار آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی میں ہمیں پلاتا ہے. دعوے نہیں کرتا کہ تو عاشق ہے, تو عاشق نہیں ہے, تیرے دل میں درد ہے, تیرے دل میں درد نہیں ہے. میرا پیر کہتا ہے عاشق بن جا, دل میں درد پیدا کر جا, اللہ اللہ کر جا, محمد مصطفیٰ کا نام لے جا, دعوے مت کر جا. دعوے کرنے والے آئیں گے اور جائیں گے, مگر کامیاب وہ ہو گیا جس نے میرے پیر کے پیغام کو, ان کے احکامات کو. اے نوجوان فکر کرو, سوچو. آج میں نے عرض کی ہے آپ کو 15 سال کے پہلے میرے پیر کے احکامات کو سوچیں, صرف سوچیں. آج آپ جو میں نے باتیں عرض کی, میں نے کہا درخت نہیں لگائے, اگر لگائے تو کہاں ہے, کیوں ہے گرمی؟ جولائی میں بارش ہوتی تھی کراچی میں, ہوتی تھی, ان دنوں میں ہو رہی ہے آج بارش, تو ہم فقیروں, ہم غلاموں نے درخت نہیں لگائے, دعوے ہی کیے ہیں. ہم حضور سے 10 برتہ معافی کی طلب کرتے ہیں, میرے شیخ ہم آپ کے احکامات پر عمل نہیں کر سکے, مگر ابھی بھی دیر نہیں ہوئی, برداشت پیدا کرنی ہے. میں نے سوشل میڈیا کا مثال آپ کے سامنے رکھا, ضرور اپنے ذہن میں یہ بات نشین کیجئے گا, یہ میرے پیر کے احکامات ہیں. بھائی آپ اور ہم سب کے لیے میدان کھلا ہے, پابند نہیں ہے, یہ میرے پیر کے احکامات ہیں. جس نے اس پہ عمل کیا یقین جانے خدا کا جمال اس نے پا لیا. آقا نامدار آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے دعوے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ میرے آقا کا جمال اس کے گھر میں موجود ہے, اس کی آل اولاد اس کے ارد گرد میں موجود ہے, اور وہ دیکھتا ہے اور اس کو محسوس کرتا ہے. اپنی صحت کو ٹھیک کرنا ہے, میں یہ بات نہیں بھولوں گا. میں آج آپ کے سامنے یہ بات عرض کر رہا ہوں, اور 15 سال بعد اگر خدا نے مجھے زندگی دی اور مجھ میں توفیق رہی, میں کوشش کروں گا انشاءاللہ آج دن کے بعد. اور طاہری نوجوان, میں نے آج آپ کو یہ ایک بات عرض کی ہے کہ تقدیر بدلے گا, طاہری دعوے نہیں کرے گا, تقدیر بدلے گا, اس خطے کی, اس دنیا کی رونقیں لائے گا, محبتیں لائے گا, شکوک اور شبہات ختم کرے گا, اللہ کا جمال لوگوں کے دلوں میں پیدا کرے گا, میرے پیر کے فکر اور ان کے مشن کو لے کر. تو بھائی میں گناہگار ہوں, آپ کے سامنے بہت سی باتیں کر گیا, میں اپنے شیخ کے سامنے کھڑا ہونے کی حیثیت نہیں رکھتا, بس جو باتیں کی ہیں
लाज रख लीजिएगा कि 15 साल पहले जब बाद में जब अगर तौफीक हुई मेरे शेख का जमाल इस तरह मौजूद हो, ये महफिलें ऐसे हो, फिर हम उस वक्त ये तंबू हमें हटाने पड़े क्योंकि बारिश हो रही हो, और जो दोस्त जो आ सकते थे उस महफिल में वो भी आए, क्योंकि अपनी सेहत को लेकर दिल के दर्द दिल के दौरे में इस दुनिया से हमें अपनी जिंदगी में बीच में ही छोड़कर न चला जाए। तो इन बातों पर मेरे नौजवानों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, हमने अमल करना है जो मेरे शेख के अहकामात हैं, और आज यकीन जाने जो मेरे शेख आज फरमाएंगे वो अगले 30 साल तक आपके लिए काम आएगा। आपके लिए 30 साल वो करेंगे चीजें, उसके बाद 300 साल तक लोग उससे फायदा उठाएंगे इंशाल्लाह। वमा अलैना इल्लल बलाग।